बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन इकराम, आज के व्लॉग में मैं तीन अहम मौज़ूआत पे बात करूंगा। कोटली आज़ाद कश्मीर में आज डॉक्टर्स की जानिब से हड़ताल का ऐलान किया गया। ये हड़ताल क्यों की गई और आज तमाम सरकारी और प्राइवेट जो जितने भी हॉस्पिटल हैं उनकी OPDs और इमरजेंसी मुकम्मल तौर पे बंद है। इस पे बात करेंगे। साथ ही साथ आज़ाद कश्मीर में इस वक्त आटे का शदीद बहरान है, लोग सड़कों पे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, इस पे भी बात होगी। और आखिर पे तजावज़ात ऑपरेशन के ख़िलाफ़ भी एहतजाज, यानी हजीरा में जो तजावज़ात ऑपरेशन हजीरा इंतज़ामिया की जानिब से बिलखुसूस असिस्टेंट कमिश्नर हजीरा सरदार वलीद अनवर की तरफ से जो तजावज़ात ऑपरेशन शुरू किया गया है उसके ख़िलाफ़ गुज़श्ता रोज़ जो है वो एहतजाज हुआ, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, इस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं कोटली में एहतजाज के हवाले से। नाज़रीन कराम, ये 2-3 रोज़ कबल का वाक़या है। एक मरीज़ा एक प्राइवेट हॉस्पिटल में जाती है और वहाँ उसके यहाँ बच्चे की पैदाइश होती है और दौरान ज़चगी उसकी जो तबीयत है वो बहुत क्रिटिकल हो जाती है और वो सीरियस हो जाती है। और जो वहाँ डॉक्टर मौजूद थी जिसने उसको ऑपरेट किया, उसका C-सेक्शन किया, डॉक्टर इंसबात रफ़ीक नाम की जो लेडी डॉक्टर थी, उन्होंने उसका C-सेक्शन किया, उसका ऑपरेट किया और ऑपरेशन के बाद वो 2 घंटे के लिए वहाँ से किसी और जगह पे या किसी और हॉस्पिटल में चली गई। जब 2 घंटे गुजर गए तो उस मरीज़ा की जो तबीयत थी वो बिगड़ती गई और जब वो वापस आई तो उन्होंने कोशिश की कि उसकी तबीयत को बेहतर किया जाए, उसको इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी जाए, लेकिन वो तबीयत बजाय बेहतर होने के मज़ीद ख़राब होती गई। और फिर उस ख़ातून को, उस मरीज़ा को रेफ़र कर दिया रावलपिंडी में कि आप इसको पिंडी ले जाएं, इसकी तबीयत संभलने का नाम नहीं ले रही। तो वो जब रास्ते में पिंडी जाते हुए उसकी डेथ हो गई। और ये एक ऐसा वाक़या था कि आए रोज़ इस तरह के वाक़यात तो होते हैं, लेकिन जब इस तरह का वाक़या हो गया तो उसके जो वरासा थे उन्होंने कोटली में आके उस लेडी डॉक्टर के ख़िलाफ़ जो है वो एक दरख्वास्त दी और उन्होंने कहा कि इसके ख़िलाफ़ FIR काटी जाए। तो फिर इंतज़ामिया ने क्या किया कि दफ़ा 322 के तहत डॉक्टर इंसबात रफ़ीक के ख़िलाफ़ FIR काट दी। जब FIR काट ली गई तो यकीनी तौर पे उन्होंने ये आर्डर किया कि फ़ौरी तौर पे FIR काटी जाए और इस मामले की इंक्वायरी की जाए और जो हकीकी जो असल हकीकत है उसको सामने लाया जाए कि ये डॉक्टर की जो गफलत है, डॉक्टर साहिबा की, ये क्यों हुई और क्यों एक शख्स की जान चली गई, एक मरीज़ा की जान चली गई। इस पे जो है वो इसकी तहकीकात होनी चाहिए और ये वाक़या क्यों हुआ। जब इस तरह ये बात मीडिया पे आ गई कि उसके ख़िलाफ़ FIR काट दी गई तो गुज़श्ता रोज़ जो है वो एक मीटिंग हुई। तमाम जो सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल हैं उनके जो सरबराहान हैं उनके दरमियान, और उन्होंने आज 23 तारीख को ये ऐलान किया कि कोटली आज़ाद कश्मीर में जितने भी प्राइवेट और सरकारी जो हॉस्पिटल हैं, ना तो वहाँ उनकी OPD ओपन होगी और ना ही इमरजेंसी। और अब नाज़रीन इकराम ये देखें कि इस हड़ताल पे बजाय अफसोस करने के, बजाय इस जो है वो इस जुल्म के ख़ात्मे के लिए आवाज़ बुलंद करने के इसको मज़ीद तक़वियत दी जा रही है। और तक़वियत किस तरह दी जा रही है? हड़ताल करके, यानी सिस्टम को जाम करके। आज अगर कोई शख्स कोटली जाएगा, कोई मरीज़ जाएगा तो उसको जब हॉस्पिटल बंद मिलेंगे, उसकी इमरजेंसी बंद मिलेगी, उसकी OPD बंद मिलेगी, तो वो बेचारा जाएगा कहाँ? तो आज की हड़ताल जो है इस पे जो हमारी सोसाइटी है इसको आँखें खोलनी चाहिए कि हम जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होने के बजाय हम उस जुल्म को तक़वियत दे रहे हैं। अगर उस लेडी डॉक्टर की गफलत से अगर एक मरीज़ा की जान चली गई तो उस पर इंक्वायरी होनी चाहिए, भाई हुआ क्या, क्यों हुआ ऐसा, किसकी गफलत थी, आया कोई मेडिकली इशू था या मामला क्या था। तो बजाय इसके इंक्वायरी के या बजाय इस जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होने के जो है वो हमारा शोबा सेहत जो है
وہ ہڑتال پہ اتر آیا اور آج کوٹلی آزاد کشمیر میں ہڑتال ہے اور اپنی نالائکی کو چھپانے کے لیے ہڑتال کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ عجیب ہے، دیکھیں کہ ہمارا سسٹم کہ اس فیملی کی داد رسی کرنے کے بجائے، اس کو حوصلہ افزائی دینے کے بجائے، اس کو مرہم پٹی اس پہ لگانے کے بجائے ہڑتال کا سہارا لیا جا رہا ہے، اور آج پورے کوٹلی میں ہڑتال ہے اور سسٹم کو جام کیا ہوا ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے علاوہ جو دوسرا عام ایشو ہے وہ ہے حجیرہ آزاد کشمیر میں جو تجاوزات آپریشن ہے وہ پچھلے کئی دنوں سے جاری ہے، اور 2-3 روز قبل یہاں پہ ایک سروس اسٹیشن اس کو مسمار کیا گیا، تو کل اس سروس اسٹیشن کا جو مالک تھا شیخ طارق، انہوں نے وہاں کے کچھ جو لوگ تھے، عوام تھے، شہری، ان کو ساتھ ملا کے وہاں احتجاج کیا اور پریس کانفرنس کی۔ اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو سروس اسٹیشن تھا یہ پچھلے 20 سال سے میری ملکیت میں ہے، میری ملکیتی زمین کے اندر ہے، اور میں اس کو جو ہے وہ رن کر رہا ہوں، اور رات کی تحریکی میں انتظامیہ نے آ کے یہاں جو ہے وہ اس کو مسمار کیا، اس پہ جو ہے وہ مشین لگا کے اس کو اکھاڑ دیا، تو یہ میرے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے، اس لیے کہ یہ میری ملکیتی زمین ہے، اور ملکیتی زمین میں جو ہے وہ انتظامیہ نے اس طرح کا جو ہے وہ معاملہ کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا اس کی مسمارکی قانوناً ہوئی یا نہیں؟ کیا انتظامیہ نے اس کو نوٹس بھیجے؟ کیا انتظامیہ نے اس کو بتایا کہ یہ جو اس نالے پہ جو سروس اسٹیشن ہے کیا یہ تجاوزات میں آتا ہے یا نہیں؟ یقیناً انتظامیہ نے نوٹس بھیجے ہوں گے، اور میری معلومات کے مطابق 2 نوٹس جو ہے وہ اس کو 2 سے 3 نوٹس گئے، اور ان نوٹس پہ اس نے جواب بھی دیا کہ میں چند دنوں کے اندر اس سروس اسٹیشن کو اٹھا لوں گا، ختم کر دوں گا، لیکن بعد میں پتہ یہ چلا کہ وہ شخص جو طارق شیخ نامی شخص ہے وہ عدالت کے اندر سٹے لینے چلا گیا، اور انہوں نے سول کورٹ اور سیشن کورٹ کے سے سٹے بھی لیا، اور جب وہ سٹے خارج ہوا تو اس خارج ہونے کے بعد انتظامیہ نے ایکشن لیا اور اس جو سروس اسٹیشن تھا اس کو مسمار کیا۔ اب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ رات کی تاریکی میں مسمار کیا، اگر دن کی تاریکی میں کرتے تو تب مزہ تھا، اور دوسرا اس نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی یہاں کوئی تگڑا ہوتا، پیسے والی پارٹی ہوتی، یا کچھ بڑی برادری کا آدمی ہوتا، کوئی سردار ہوتا، تو شاید اس پہ ہاتھ نہ ڈالتی انتظامیہ، تو میں ایک چھوٹی برادری سے میرا تعلق ہے، اور مجھے جو ہے وہ انتظامیہ نے آ کے میرے ساتھ ظلم کیا، زیادتی کی، اور انہوں نے یہ مطالبہ بھی کیا کہ اس کے خلاف صاف اور شفاف کمیشن جو ہے وہ تشکیل دیا جائے، اور تاکہ وہ اس معاملے کو دیکھے اور اس کا اثر نو جو ہے وہ جائزہ لے اور معائنہ کرے، کہ اس لیے کہ یہ زمین میری ملکیتی زمین ہے، اور ملکیتی زمین میں جو ہے آ کے انتظامیہ نے میرے ساتھ زیادتی کی۔ اب آگے چل کے دیکھیں گے کہ آیا یہ زیادتی ہے بھی یا نہیں، اور اگر انتظامیہ نے کیا ہے تو انتظامیہ کے پاس ریکارڈ موجود ہے، اور اس ریکارڈ کی روشنی میں ہی انہوں نے ایکشن لیا ہے۔ تو یہ اس طرح کا احتجاج اب دیکھتے ہیں کہ یہ احتجاج اس کو عوام کس نظر سے دیکھتی ہے، یہاں حجیرہ کے جو باسی ہیں، حجیرہ کے جو شہری ہیں، وہ اس احتجاج کو یا اس پریس کانفرنس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ آزاد کشمیر میں اس وقت آٹے کا بحران ہے، اور آٹے کا بحران اتنی شدت اختیار کر چکا ہے کہ آج بھی در بازار چلے جائیں، اسی طرح مدارپور تیتنی روڈ چلے جائیں، حجیرہ سٹی کی اگر میں بات کروں تو اسی طرح سراڑی، دیوی گلی، کیری کوٹ، مختلف جو حجیرہ پوری تحصیل کے اندر جتنے بھی جو آٹے کے ڈپو ہیں وہاں پہ آج عوام سڑکوں پہ ہے، اور سڑکوں پہ نکلی ہوئی ہے، احتجاج کر رہی ہے کہ آٹا ہمیں مل نہیں رہا کھانے کے لیے، اور جب سے ایلوکیشن کم ہوئی ہے تو آٹے کا بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے، اور اس وقت عوام سڑکوں پہ ہے۔ تو اس حوالے سے اس وقت عوام کے اندر جو ہے وہ خاصی پریشانی کا جو ہے وہ باعث بنا ہوا ہے، بالخصوص آٹے کا جو ایشو ہے۔ تو اس حوالے سے اگلے دنوں میں بھی جو ہے ہم بات کریں گے کہ بنیادی طور پہ یہ ایشو پیدا کیوں کیا گیا، آٹے کی ایلوکیشن کو کیوں کم کیا گیا، اور پھر پچھلے 8-9 ماہ سے جو دھرنے چل رہے ہیں اس پہ آٹے پہ سبسڈی جو ہے وہ اس کی بحالی کا مطالبہ ہے، بجائے آٹے کی سبسڈی بحال کرنے کے آٹے کا بحران پیدا کر دیا گیا، تاکہ لوگوں کو اس طرف لگا دیا جائے، اور لوگ جو ہیں بجائے احتجاج کرنے کے وہ آٹے کے لیے سڑکوں پہ آ جائیں۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دیجیے اجازت، اللہ نے